الحمد لله رب العالمين. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون، اور جب انہیں ناپ کر یا تول کر دیتے ہیں تو انہیں کم دیتے ہیں، یعنی جب لوگوں کو ان کا حق عطا کرتے ہیں جو کسی ناپ تول کی صورت میں ان کے ذمے ہوتا ہے، یخسرون تو انہیں کم دیتے ہیں، یا تو ناپ کے ناقص پیمانے اور تولنے کی ناقص ترازو کے ذریعے سے، یا ناپ تول کے پیمانے کو پوری طرح نہ بھرتے ہوئے کمی کرتے ہیں، یا اس کے علاوہ دیگر طریقوں سے کمی کرتے ہیں. یہ لوگوں کے اموال کی چوری ہے، ان کے ساتھ بے انصافی ہے، جب ان لوگوں کے لیے یہ وعید ہے جو ناپ تول کے ذریعے سے لوگوں کے مالوں میں کمی کرتے ہیں، تو وہ لوگ اس وعید کے ناپ تول میں کمی کرنے والوں سے زیادہ مستحق ہیں جو جبرن لوگوں سے چھینتے ہیں یا چوری کرتے ہیں. یہ آیت کریمہ دلالت کرتی ہے کہ انسان جس طرح لوگوں سے اپنا حق وصول کرتا ہے، اسی طرح اس پر فرض ہے کہ وہ اموال میں، معاملات میں لوگوں کے حقوق ادا کرے.